أراد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. معزز حاضرین، ہر قسم کی حمد و ثنا، تعریف و توصیف، بزرگی و بڑائی اور عبادت و بندگی لائق و مناسب ہے اللہ رب العالمین کے لیے، جو خالق کائنات ہے، مالک ارض و سما ہے اور رب العالمین ہے، اور درود و سلام نازل ہو تمام نبیوں اور رسولوں پر، خصوصاً نبی آخر الزماں جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر بیش بہا درود و سلام نازل ہو، اللہم صلی علیہ و بارک وسلم. رمضان المبارک کے مہینے کے بعد، خاص طور پر وطن عزیز ہندوستان کے تمام مسلم مکاتب فکر کے مدارس میں نئے تعلیمی سال کا آغاز ہوتا ہے، اور تقریباً شوال کے مہینے بھر میں طالبان علوم نبوت کے داخلہ کا سلسلہ جاری رہتا ہے. اسی پس منظر کو دھیان میں رکھتے ہوئے آپ کے سامنے آج انشاءاللہ علم دین کے تعلق سے کچھ باتیں رکھنے کی کوشش کروں گا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے. مذہبِ اسلام نے قرآن کریم کے ذریعے سے ہم مسلمانوں کو بھی اور پوری دنیا کے لوگوں کو علم کے تعلق سے ایک بڑا پیغام دیا ہے. وہ پیغام یہ ہے کہ اسلام کی نگاہ میں علم کو سب سے اونچا مقام حاصل ہے. مذہب اسلام میں علم کو سب سے اونچا مقام حاصل ہے. وہ پیغام کس طریقے سے ہے؟ انسانیت کی تاریخ کی ابتدا میں اللہ رب العالمین نے علم کا ذکر فرمایا، اور دنیا کی تمام کتابوں میں افضل ترین کتاب یا آسمانی کتابوں میں سب سے عظیم کتاب قرآن کریم، اس کی پہلی وحی میں بھی علم کا تذکرہ موجود. انسانیت کی تاریخ کی ابتدا میں علم کا
کا تذکرہ کس طریقے سے موجود ہے آپ نے بارہا سنا ہے، سرسری طور پر آپ کے سامنے بیان کر دینا مناسب ہے کہ اللہ رب العالمین نے فرشتوں کے بیچ میں اس بات کا چرچا کیا کہ میں زمین میں انسان کی شکل میں ایک مخلوق پیدا کرنے جا رہا ہوں، اور اس مخلوق کے بارے میں کچھ باتیں اللہ رب العالمین نے فرشتوں کو بتایا، تو فرشتوں نے ایک طریقے سے سوال کیا یا اعتراض کیا کہ اللہ ایسی مخلوق کو تو کیوں پیدا کرے گا، من یفسد فیہا، جو زمین میں فساد برپا کریں گے، ویسفک الدماء، اور خون بہائیں گے، اگر تیری تعریف مقصود ہے، تیری تسبیح مقصود ہے، تیری تحمید مقصود ہے، تیری عبادت مقصود ہے، تو اے اللہ ہم تو بہت بڑی مخلوق ہیں، فرشتہ، اور ہم تو لگے ہیں دن رات تیری عبادت ہی میں لگے ہوئے ہیں، وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ، تو اللہ پھر ایسی مخلوق کو پیدا کرنے کی کیا ضرورت ہے کہ جو تیری تعریف تسبیح تحمید بھی کرے، لیکن ساتھ ساتھ جیسا کہ تو نے بتایا ہے زمین میں فساد بھی مچائیں گے، خون بھی بہائیں گے. اللہ رب العالمین نے کہا انی اعلم ما لا تعلم، جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے. اب اس کے بعد آدم علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے پیدا کیا، اور پیدا کرنے کے بعد فرشتوں کے اوپر آدم کی فضیلت ثابت کی، اور فضیلت ثابت کرنے کے لیے ذریعہ کس کو اللہ نے چنا؟ علم کو. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، آدم علیہ السلام کو تمام چیزوں کا نام اللہ نے سکھا دیا. ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ، اور اس کے بعد پھر آدم کو فرشتوں کے سامنے پیش کیا، اور فرشتوں سے اللہ نے سوال کیا اور کہا أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ، ان ساری چیزوں کے نام بتاؤ، ان کنتم صادقین، اگر تم اپنی اس بات میں سچے ہو کہ اس مخلوق کو پیدا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، تو پھر ایسا ہے ان ساری چیزوں کے نام بتاؤ. فرشتوں نے کہا اے اللہ، جتنا تو نے سکھایا اتنا تو معلوم ہے، ان سب چیزوں کے بارے میں ہم نہیں جانتے. جتنا تو نے سکھایا تو وہ معلوم ہے، ان چیزوں کے بارے میں نہیں جانتے. اللہ رب العالمین نے کہا کہ اچھا، آدم سے پوچھتے، یا آدم انبئونی انبئہم باسمائہم، ان لوگوں کو نام بتاؤ، ان لوگوں کو نہیں معلوم، بتاؤ تم بتاؤ. فلم بأنبأہم، حضرت آدم علیہ السلام نے بتا دیا، تو اللہ رب العالمین نے کہا کہ الم اقل لکم انی اعلم غیب السماوات والارض، میں نے بتایا تھا نا تمہیں کہ آسمان زمین کے اندر جو پوشیدہ چیزیں ہیں، غیب کی چیزیں ہیں، وہ تم نہیں جانتے، تمہیں جتنا بتاتے ہیں اتنا ہی تمہیں معلوم، باقی ساری چیزیں تو مجھے معلوم ہیں. اللہ نے کہا انی اعلم غیب السماوات والارض واعلم ما کنتم تعلمون، جو کچھ تم جانتے وہ بھی میں جانتا ہوں، اور غیب کی ساری چیزیں بھی میں جانتا ہوں، لہٰذا تم لوگوں کا یہ کہنا غلط تھا کہ ایسے مخلوق کو پیدا کرنے کی کیا ضرورت ہے، اس کے پیچھے کے مقاصد وہ تم نہیں جانتے. جیسا کہ ابھی تمہارے سامنے ایک نمونہ کے طور پہ ہم نے یہ دکھایا کہ تم لوگ ان چیزوں کے نام نہیں بتا سکے، میں نے تمہیں اتنا علم نہیں دیا، لیکن اس آدم کو ہم نے تم سے زیادہ اس معاملے میں علم دیا، اور وہ ان ساری چیزوں کے نام بتا دیے. خلاصہ کلام کیا نکلا؟ یہاں پہ حضرت آدم علیہ السلام جو انسانی نسل میں سب سے پہلے انسان، انسانیت کی تاریخ شروع ہو رہی ہے یہاں سے، تو وہاں پہ اللہ رب العالمین نے علم کا ذکر فرمایا، اور آدم علیہ السلام کو فرشتوں کے اوپر فضیلت دی، تو علم کو بیچ میں رکھا. گویا کہ علم ایک بہت بڑی چیز ہے،
علم کا ذکر موجود ہے. قرآن کریم دنیا کے سب سے افضل ترین کتاب یا آسمانی کتابوں میں بھی سب سے عظیم کتاب, اس کی سب سے پہلی وحی میں اللہ رب العالمین نے علم کا ذکر فرمایا ہے. یہ بھی اس بات کی دلیل ہے کہ مذہب اسلام میں علم کو سب سے اونچا مقام ہے, حاصل ہے. اس لیے پہلی بات میں اللہ رب العالمین پہلی وحی میں ہی علم کی بات چھیڑ دی. اور ایک بار نہیں, دو طریقے سے, ایک بار ڈائریکٹ, دو بار انڈائریکٹ اور دو بار ڈائریکٹ. اقرا بسم ربک الذی خلق, اپنے رب کے نام سے پڑھو جس نے پیدا کیا. پڑھنے کا تعلق علم سے. اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, لوتھڑے سے انسان کو پیدا کیا. اگر غور کریں گے تو ایک ایک لفظ میں علم. اقرا وربک الاکرم, پھر اللہ کہتا پڑھ. دوسری بات, الذی علم بالقلم, اب اللہ رب العالمین نے علم کا لفظ استعمال کر دیا, قلم کے ذریعے سے سکھایا. اگر آپ دیکھیں گے, غور کریں گے تو قلم کا تعلق سے بھی علم سے ہے. یعنی انڈائریکٹ تین مرتبہ اللہ رب العالمین نے علم کا ذکر کیا. صرف پانچ آیتیں اللہ نے اتاری پہلی وحی میں, اور سب کے سب علم سے بھرپور. لفظ کی بات کریں تو کئے لفظ صرف علم سے جڑے ہوئے الفاظ ہیں. اقرا پڑھنے کا لفظ, قلم, اسی طریقے سے علمہ دو دو بار, علمہ بالقلم, قلم سے اللہ نے سکھایا, قلم کے ذریعے. علم الانسان ما لم يعلم, انسان کو وہ سکھایا جو جانتا نہیں تھا. بتائیے کتنا خوبصورت بنا کر کے اللہ رب العالمین نے علم کو پیش کیا ہے, اگر آپ غور کریں گے. بہرحال ہم آگے بڑھتے ہیں. بہت سارے لوگوں سے ایک بڑی غلطی ہوتی ہے. وہ غلطی کیا ہوتی ہے کہ لوگ علم کی تقسیم دینی علم اور دنیاوی علم سے کر دیتے ہیں. دینی علم اور دنیاوی علم, یہ تقسیم صحیح نہیں ہے. قرآن و حدیث کے دلائل کی روشنی میں کہیں پر بھی اس کا ذکر نہیں آیا ہے. پوری شریعت کے اندر اس طریقے سے تقسیم نہیں آئی ہے کہ دینی علم ہی اسلام کو مطلوب اور مقصود ہے اور دنیاوی علوم سے اسلام کو کوئی تعلق نہیں ہے. یہ بات غلط ہے. آپ قرآن پڑھیں گے تو اس میں دنیاوی یا عصری علوم کا تذکرہ موجود ہے مختلف نوعیت سے قرآن و حدیث میں. بہرحال اصل جو تقسیم ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں علم کی, وہ ہے علم نافع اور علم غیر نافع. چنانچہ دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنی زبان سے استعمال کرتے ہوئے ذکر فرمایا اور کہا, اللہم انی اسألک علما نافعا, اے اللہ میں تجھ سے مانگتا ہوں ایسا علم جو نفع بخش ہو, نفع دے. اور بھی باتیں, رزقا طیبا وعملا متقبلا, اچھی پاکیزہ روزی بھی چاہتا ہوں اور مقبول عمل بھی چاہتا ہوں اللہ, لیکن یہاں تعلق علم سے. اللہم انی اسألک علما نافعا, اے اللہ میں تجھ سے علم نافع مانگتا ہوں. اس کا مفہوم مخالف کیا ہے کہ علم نافع کے مقابلے میں علم غیر نافع ہے. اب اس کو آپ صاف ستھرا رکھیے, بہت سارے دنیاوی علوم بھی نفع بخش ہیں, لہذا وہ اس ضمن میں ہے. اور بہت سارے لوگ قرآن اور حدیث اور شریعت کا علم سیکھتے ہیں اور اس سے لوگوں کو بہکاتے ہیں, تو وہ قرآن حدیث کا علم بھی اس کے لیے اس کے حق میں نافع نہیں, یا دوسروں کے حق میں نافع نہیں. تو علم نافع اور علم غیر نافع. ایک اور حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی, اس کے اندر اس کا ذکر ہوا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں, صلی اللہ, اللہ سے مانگو علما نافعا, علم نافع.
اللہ سے مانگا کرو اے لوگوں کہ نفع بخش علم دے دے. وتعوذوا باللہ من علم لا ينفع, اور اللہ کی پناہ مانگو ایسے علم سے جو نفع نہ دے. بہت کھل کر کے اس میں تقسیم کر دی گئی ہے, اللہ سے نفع بخش علم مانگو اور اللہ کی پناہ مانگو غیر نافع علم سے. نفع بخش علم اللہ سے مانگو اور جو علم نفع نہ پہنچائے ایسے علم سے دور بھاگو. تو گویا کہ شریعت اسلامیہ میں علم کی اصل تقسیم یہی ہے, علم نافع اور علم غیر نافع. اب ہم آگے بڑھتے ہیں. علم والوں کی بڑی فضیلت آئی ہے قرآن میں, حدیث میں بہت فضیلتیں ہیں. آپ نے بارہا سنا ہے, میں جو آپ کو اصل رزلٹ اور نتیجہ اور پیغام دینا چاہتا ہوں وہ آخر میں آئے گا. آپ ابھی ترتیب وار میری باتوں کو سنیں اور ذہن و دماغ میں رکھیں. علم والوں کی بڑی فضیلت آئی ہے, آپ نے بار بار سنا ہے, میں بھی تھوڑا سنا دیتا ہوں. قرآن کے حوالے سے اللہ رب العالمین نے کہا, یرفع اللہ الذین آمنوا منکم, تم میں سے جو ایمان والے ہیں, والذین اوت العلم, اور جو علم والے ہیں. ایمان والے اور خاص طور پر علم والوں کا ذکر ہوا, اور جو علم والے ہیں, یرفع بلند کر دیتا ہے اللہ ایسے لوگوں کے درجات, ان درجات مقام اور مرتبہ علم والوں کا اللہ بلند کر دیتا ہے. ٹھیک ہے بھائی, انما یخش اللہ من عباده العلماء, اللہ سے حقیقت میں ڈرتے کون ہیں؟ علماء. یہ فضیلت ہے علماء. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, اے نبی کہہ دیجئے علم والے جاننے والے اور بے علم نہ جاننے والے برابر نہیں ہیں. شہد اللہ انہ لا الہ الا هو والملائکہ واولو العلم قائما بالقسط, اللہ نے گواہی دی کس بات کی؟ کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں, اور فرشتوں نے بھی گواہی دی اور علم والوں نے بھی گواہی دی. یہاں اللہ کی وحدانیت کی گواہی میں اللہ نے اپنی گواہی کے ساتھ ساتھ فرشتوں کی گواہی کے ساتھ ساتھ علم والوں کو بھی جوڑ دیا ہے. یہ فضیلت ہے, علم والے کی فضیلت ہے. اسی طریقے سے بعض احادیث, حالانکہ بڑی تفصیلات ہیں قرآن حدیث میں, سب کو بیان کرنا مقصود نہیں ہے, اس کے پیچھے ایک پیغام دینا مقصود ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من سلک طریقا یلتمس فیہ علما, کوئی آدمی علم حاصل کرنے کے لیے سفر کرتا ہے, کوئی راستہ طے کرتا ہے علم حاصل کرنے کے لیے, تو اس کی فضیلت ہے. کیا فضیلت ہے؟ سہل اللہ لہ بہ طریقا الی الجنہ, اللہ اس کے اس عمل کی وجہ سے, علم کے حصول کی طلب کی وجہ سے جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے. فضیلت ہے ان کی. اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من خرج فی طلب العلم فہو فی سبیل اللہ, جو علم کے حصول کے لیے نکل پڑا, سفر کرتا ہے, گھر سے نکلتا ہے, تو وہ فی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں, یعنی اگر اب اس کی موت ہو جائے گی تو وہ شہید ہوگا. فہو فی سبیل اللہ, وہ اللہ کے راستے میں ہے. کب تک رہے گا اللہ کے راستے میں؟ حتی یرجع, واپس اپنی منزل پلٹ کے آئے, جب تک وہ اللہ کے راستے میں ہے. اس بیچ میں اس کی موت ہو جائے تو اس کی موت شہادت کی موت ہے. یہ فضیلت ہے. اس کے علاوہ جو اور بڑی فضیلت ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مثال دیتے ہوئے کہتے ہیں, فضل العالم علی العابد, بھئی عابد کوئی گنہگار ہے کیا؟ عبادت گزار, وہ بھی ایک نیک انسان ہے, لیکن اس کے مقابلے میں علم والے کا مقام اور مرتبہ کیا ہے؟ فضل العالم علی العابد, عابد کے اوپر عالم کی فضیلت کیسی ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, کفضل القمری لیلۃ البدر علی سائر الکواکب, چودھویں رات میں چاند نکلے اور اس چاند کو دیکھو
کہ سارے ستاروں کے مقابلے میں تمہیں کیسا لگتا ہے؟ آسمان کے سارے تارے مدھم پڑ جاتے ہیں، صرف وہی چمکتا ہوا نظر آئے گا آپ کو۔ تو اسی طریقے سے اتنا بڑا فرق، جیسے تمام ستاروں کے مقابلے میں چودھویں رات کی چاند کو فضیلت حاصل ہے، ایسے ہی عبادت گزار کے مقابلے میں عالم کو فضیلت حاصل ہے۔ اور اس سے بھی بڑی ایک مثال ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فضل العالم علی العابد، عابد کے اوپر عالم کی فضیلت کا فضلی علی ادناکم، جیسا کہ تم میں سے ایک معمولی انسان پر میری فضیلت ہے۔ اللہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کتنے اونچے انسان ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے اور آپ کے پیارے رسول، ایک عام امتی، یہ کہہ لیجئے کہ سب سے نچلے درجے کا امتی آپ کا، ادناکم، اس کے اندر یہ معنی پوشیدہ ہے کہ سب سے نچلے درجے کا امتی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، دونوں کو مقابلہ میں کھڑا کر دو تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کتنے عظیم انسان۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بالکل عالم اور عابد کے درمیان یہی مثال فٹ ہے۔ یہ کچھ فضیلتیں آپ کے سامنے بیان کر دی علم والوں کی۔ اب ایک بہت اہم مسئلہ ہے جس کو آپ کو سمجھانا مقصود ہے، وہ یہ ہے کہ اسلام نے علم کو دو حصوں میں بانٹا، علم نافع اور علم غیر نافع۔ بہت سارے لوگوں کو اس سے غلط فہمی ہو جاتی ہے اور وہ یہ سمجھ بیٹھتے ہیں کہ شاید یہ ساری فضیلتیں جو قرآن اور حدیث میں موجود ہے کسی بھی قسم کا علم حاصل کرنے والے کے لیے۔ بھائی پہلی تقسیم ہم نے آپ کو بتا دی کہ اسلام میں صحیح تقسیم کیا ہے علم کی، نفع بخش علم اور نفع نہ دینے والا علم۔ تو دنیاوی علوم، عصری علوم جو قرآن و حدیث اور دین کا علم نہیں ہے، کسی بھی فن کی آپ بات کر لیں، تو اسلام نے اس کو نکار نہیں دیا ہے، علم نافع تو ہے۔ بھائی بہت سارے لوگوں نے اس مسجد کو بنانے میں اپنا حصہ لیا ہے، مختلف طریقے سے آپ لوگوں نے پیسہ دیا، لیکن جو لوگ محنت کیے ہیں، اس کو کھڑا کیے ہیں، انجینئر ہیں، ٹھیکیدار ہیں، مستری ہیں، لیبر ہیں، تمام لوگوں کے اپنے اپنے حصے رہے ہیں، اور یہ سب علم ہی ہے۔ ان سب کا علم نافع تھا تب آج اس خوبصورت منظر کو ہم دیکھ رہے ہیں۔ تو اسلام نے نکار نہیں دیا، نافع علم کے اندر یہ سب شامل ہے، لیکن بہت سارے لوگ غلط فہمی کے شکار ہو جاتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ قرآن و حدیث میں جو ساری فضیلتیں بیان کی جا رہی ہیں وہ کسی بھی علم والے کے لیے، یہ بات غلط ہے۔ اسلام نے ہر نفع بخش علم کا احترام کیا، اس کو جگہ دی اور ایسے لوگوں کی قدر کی، ان کی حوصلہ افزائی کی، لیکن فضیلتیں جو بیان کی گئی ہیں یہ سب کے سب خاص ہے علم دین کے ساتھ، شرعی علم کے ساتھ۔ چند دلائل کی روشنی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ان العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء یہ انبیاء کے وارث ہیں، علماء یہ انبیاء کے وارث ہیں۔ وَإِنَّ الْأَنْبِيَاءَ لَمْ يُوَرِّثُوا دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا، انبیاء کے وارث ہیں تو ان کو کیا ملے گا؟ مرنے والے کے وارث ان کو ملتا ہے نا، جو بھی چھوڑ کے جاتا ہے۔ انبیاء کے وارث علماء ہیں، علماء کو کیا ملے گا؟ دینار درہم نہیں ملے گا۔ اِنَّمَا الْعُلَمَاء وَرَثَةُ الْأَنْبِيَاء وَإِنَّ الْأَنْبِيَاءَ لَمْ يُوَرِّثُوا دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا، کیا دیں گے انبیاء پھر بھائی وراثت میں، ترکہ میں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما ورثوا العلم، علم دیں گے۔ اللہ کے رسولوں نے کون سا علم دیا ہے وراثت میں؟ دین کا علم دیا ہے۔ آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے قرآن حدیث پڑھ کر کے، پوری زندگی تاریخ اٹھا کر کے، اس حدیث سے دینی علم کی فضیلت اور اہمیت واضح ہوتی ہے۔ لیکن ابھی کھل کر کے بات نہیں آئی، ابھی کھل کر کے بات نہیں آئی، آگے دیکھیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں
من یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین، اللہ رب العالمین جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو اس کو سب سے بہترین چیز دیتا ہے، وہ بہترین چیز کیا ہے؟ یفقہ فی الدین، دین کی سمجھ دے دیتا ہے، دین کا علم دے دیتا ہے، گویا کہ دین کا علم یہ سب سے اونچی چیز ہے۔ ایک اور حدیث میں اور بات کھل کر کے آتی ہے، خیرکم، تم میں سے سب سے بہترین انسان وہ ہے کہ جو قرآن کو سیکھے اور قرآن کو سکھائے، من تعلم القرآن وعلمہ۔ اس میں کھول کر کے بات رکھ دی گئی کہ اصل میں فضیلت کا مقام اور مرتبہ کس کے لیے؟ شریعت کو سیکھنے والے کے لیے، قرآن کو سیکھنے والے کے لیے اور سکھانے والے کے لیے۔ اسی وجہ سے ایک حدیث کے اندر آپ نے سنا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ یہ پوری کائنات، پوری دنیا اور دنیا کی ساری چیزیں بیکار ہیں، ملعون ہیں، یہ کوئی فضیلت کی چیز نہیں ہے۔ فضیلت کی چیز میں گنایا گیا، اس میں آخر میں کیا کہا گیا؟ عالم او متعلم، دین کا عالم اور دین کا متعلم، سیکھنے والا اور سکھانے والا۔ ایک حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مزید وضاحت کرتے ہوئے کہا، وقت کم ہے، میں صرف ترجمہ پہ اکتفا کرتا ہوں مفہوم پہ، کہ اللہ نے مجھے جو دے کر کے بھیجا ہے، یعنی دین دے کر کے بھیجا ہے، اس کی مثال کیسی ہے؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اس کی مثال ڈھیر ساری بارش کی طرح ہے، موسلادھار بارش ہوئی، تو جس علم کو لے کر کے میں آیا ہوں، جو شریعت لے کر کے آیا ہوں، جو وحی لے کر کے آیا ہوں، قرآن اور حدیث لے کر کے آیا ہوں، اس کی مثال سمجھو، موسلادھار بارش برسی، ابھی دو تین دن پہلے خوب بارش ہوئی تھی، موسلادھار بارش۔ اب کہتے ہیں کہ زمین کی الگ الگ قسم ہیں، اس میں سے ایک زمین ایسی ہے کہ جو بڑی نرم ہے، بارش ہوئی تو سب کو اس نے کھینچ لیا اپنے اندر، پانی جذب ہو گیا، سوکھ لیا اس نے، اور جب سوکھی زمین تر ہو جاتی ہے تو اس کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے؟ اس میں پودے نکل آتے ہیں، فَأَنبَتَتِ الْقَلَى وَالْعُشْبَ الْكَثِيرُ، ڈھیر سارے پودے اس نے نکالا، تو ظاہر سی بات ہے اس میں کیا ہوا؟ اس نے سمیٹ کے رکھا اور دوسرے کو فائدہ پہنچایا۔ اس پودے کا استعمال دنیا کی ساری مخلوقات کر رہی ہیں، تمام مخلوقات، جاندار، سب اس پودے کا استعمال کر رہی ہیں۔ اب ایک زمین ایسی ہے کہ جو سخت ہے لیکن گہری ہے، بارش ہوئی سوکھ تو نہیں پایا، سخت ہے، پتھریلی ہے، لیکن گہری زمین ہے، تو اس نے پانی کو چاروں طرف سے محفوظ کر لیا۔ اب اس میں ہوتا کیا ہے؟ وہ تو خود فائدہ نہیں اٹھا رہی ہے، وہ زمین خالی اسٹور کیے ہوئے، جمع کیے ہوئے، لوگ آ کر کے پانی پی رہے ہیں جو پیاسے ہیں، اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے ہیں، اپنی کھیتیوں کو سیراب کر رہے ہیں، اس سے کھیت لہلہا رہے ہیں۔ اب کہا کہ یہ دو چیزیں ہو گئیں، ایک زمین اور بھی ہے، بارش ہوئی اور زمین پتھریلی، سخت زمین لیکن برابر، بارش کو وہ جذب بھی نہیں کر سکی اور بارش کے پانی کو روک بھی نہیں سکی، بارش ہوئی اور بہ کے چلی گئی، اس نے خود فائدہ نہیں اٹھایا، کسی کو فائدہ نہیں پہنچایا۔ اللہ کے رسول نے مثال میں یہ بات کہی کہ میں جو علم لے کر کے آیا ہوں، وہی لے کر کے آیا ہوں، میری امت کے دو قسم کے لوگ یا انسانوں میں دو قسم کے لوگ بہتر ہیں اس میں، وہ لوگ بھی جو اس کو پہن لیتے ہیں۔ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ صرف یاد کر لیتے ہیں، ابھی ہمارے کانپور میں خود اپنے مدرسہ دارالعلوم محمد سلفیہ میں بہت سارے حفاظ ہیں، آپ کے محلے میں بہت سارے قرآن کے حافظ ہیں، ان کو کچھ نہیں معلوم کہ وہ کیا یاد کیے ہوئے، لیکن ان کو کھڑا کر دو تو الحمدللہ سے لے کر کے الناس تک سنائے گا وہ۔ لیکن اسی چیز کو سمجھنے والا آج نہیں، 10 سال کے بعد بھی اس کو یاد نہیں ہے، ایک عالم ہے، عربی زبان پہ عبور رکھتا ہے، شریعت کی باریکیوں سے واقف ہے، محدثین کے اصول و ضوابط کو جانتا ہے، لیکن قرآن کا حافظ نہیں ہے۔ اس حافظ سے سن سن کر کے سارا مفہوم صحیح سے بیان کر دے گا،
تو یہ حافظ بھی فائدہ مند ہے اس زمین کی طرح جس نے پانی کو سوکھا تو نہیں، جذب تو نہیں کیا، لیکن اسٹور کر کے رکھا، محفوظ کر کے رکھا اور دوسروں نے فائدہ اٹھایا. لیکن وہ زمین بیکار ہے جس کے اوپر کوئی اثر بھی نہیں ہوا اور وہ دوسرے کے لیے بھی فائدہ مند نہیں ہے. تو اس میں بھی اس حدیث کے اندر دینی علوم کو حاصل کرنے والے دونوں شکل کے لوگ، چاہے وہ محفوظ رکھ کر کے فائدہ پہنچا سکیں یا صرف محفوظ رکھ سکیں اور لوگ کو بتا نہ سکے کہ اس کا کیا معنی مطلب ہے، دونوں کے دونوں کی فضیلت اس میں بیان کی گئی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ایک قصہ بیان کر رہے ہیں، بہت ہی پیارا ہے، لیکن وقت ختم ہے اس لیے میں اس کو چھوڑتا ہوں. آگے کی جو بات اب آخری ہے وہ میں بتا دیتا ہوں، جس میں بہت وضاحت کے ساتھ اللہ کے نبی کے وراثت کا ذکر کیا گیا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے بیان فرمایا ہے جس میں کھول کر کے بیان کیا گیا کہ نبی کا طریقہ کیا ہے، رسول کا طریقہ کیا ہے. یہی دینی علم. ہمارے جو مسلم معاشرے کا حال ہے وہ آپ کے سامنے ہے، وہ جگ ظاہر ہے، بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اس کو ہم کھول کر کے بتا دیں کہ ہم لوگ قرآن، حدیث، مدرسہ، مکتب، ان سب میں اپنے بچوں کو پڑھانا نہیں چاہ رہے. کیوں؟ اس لیے کہ 99% لوگوں کی نیت خراب ہے. کیا نیت میں ہے؟ بیٹے کو ہم ڈاکٹر بنائیں گے. کس لیے؟ وہ ڈھیر سارے لوگوں کو ٹھگ کر کے قلعہ تعمیر کرے گا، انجینئر بنائیں گے، سائنٹسٹ بنائیں گے، وکیل بنائیں گے، جھوٹ بول بول کر کے لوگوں کا کیس سالو کرے گا، بہت پیسہ کمائے گا، ایک نمبر دو نمبر سب چلتا رہے گا. پہلے دن سے نیت خراب ہے، پیسہ آنا چاہیے. ہمارے بچے ڈاکٹر، انجینئر، سائنٹسٹ، فلاں فلاں بنے، لیکن نیت سچی ہو تو شاید وہ آپ کے لیے مفید ثابت ہو جائے، وہ نافع علم میں شمار ہو جائے، لیکن نیت میں کھوٹ ہے. اس میں دو گڑبڑی ہے. پہلی بات تو یہ کہ ہم غلط نیت کی وجہ سے اپنے بچے کو غلط راستے پہ ڈالتے ہیں، نتیجہ بھی غلط نکلتا ہے. بچہ حرام حلال سب کچھ کرتا رہتا ہے، خالی جو آپ نے چاہا تو وہ ہوتا رہتا ہے، اس کے پاس دولت کا انبار بظاہر آپ کو لگتا ہے. دوسری بات، ہمارے ایمان کی کمزوری ثابت ہوتی ہے کہ ہم نے اللہ کو راضی نہیں مانا ہے گا، ہم یہ دنیا کے اصول اور ضوابط ہی کو رزق کا ذریعہ سمجھ لیے ہیں، ایمان میں کمزوری ہے. اللہ کہتا ہے وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، دنیا میں جتنے سارے چوپائے ہیں، صرف انسان نہیں، سب کی روزی کا مالک اللہ ہے، روزی کا ذمہ اللہ نے لے رکھا ہے اور آپ زبردستی کے لیے اس میں کود پڑ رہے ہیں. ارے مادر رحم میں بچہ تھا، اسی وقت تو لکھ دیا گیا تھا کہ کتنی زندگی ہے اور کیا کیا کمائے گا تیرا بچہ، پھر کہے کے لیے اتنا پریشان ہو رہے ہو، اپنے دماغ استعمال کر رہے ہو. سچی نیت کرو، ڈاکٹر بناؤ بیٹے کو سچی نیت کے ساتھ کہ قوم کی خدمت کرے گا، انسانیت کی خدمت کرے گا اور سچائی کے راستے پہ چلے گا، دین کی تعلیم بھی دو اس کو، لوگوں کو بیوقوف نہیں بنائے گا، کمیشن خور نہیں ہوگا، وغیرہ وغیرہ. تو اچھا ہے، ضرورت ہے، معاشرے کی ضرورت ہے. ایسا نہیں کہ کوئی ڈاکٹر مت بناؤ، انجینئر بناؤ، لیکن اسی لیے بناؤ کہ وہ قوم اور ملت اور سماج کی تعمیر کرے، مختلف ساری مسائل کا حل نکالے، آسانیاں پیدا کرے، قوم کی خدمت کرے. صرف پیسہ، صرف دولت، یہی کیوں نیت میں؟ تو آپ اگر دینی علم سے ہٹا کر کے اپنے بچے کو دوسرے راستے پہ ڈالتے ہیں، نیت سچی کریں. اور آپ کو سچی بات بتاؤں، جو میں نے تھوڑا سا اشارہ بھی دے دیا، یہ جو چمک دمک دنیا کی ہے بظاہر کہ مدرسے میں پڑھائیں گے بیٹا کیا کمائے گا اور کیسے بال بچوں کو پالے گا، تو فلاں فلاں، تو ایسا راستے میں کرو، وہ کرو، وہ کرو، دنیا اس کے پاس آ جائے. یاد رکھیے، یہ دنیا عارضی ہے اور یہ چمک دمک بھی عارضی ہے. اور اس راستے میں عام طور پر، سب لوگ تو نہیں ہوں گے، ہر جگہ میں اپواد ہے، الا ماشاءاللہ کچھ لوگ تو رہتے ہیں الگ ہی، لیکن آپ تجزیہ کریں گے تو تقریباً 90% سے اوپر ان تمام ذریعہ معاش سے لوگ جڑے ہوئے ہیں، ایک نمبر سے دولت نہیں لا پا رہے. دولت کے انبار اس کے پاس آتے ہیں لیکن سب دو نمبر کا راستہ اختیار کرتے ہیں، چاہے ڈاکٹر ہو، چاہے سائنٹسٹ ہو،
چاہے انجینئر ہو، چاہے کچھ بھی آپ کا ہو، سب کی کمائی کا جائزہ لے لو، آئی ایس بنا دو، آئی پی ایس بنا دو، اصل تنخواہ پہ گزارا نہیں ہوتا، سب دو نمبر پہ جی رہے ہیں۔ چوری ہی کرنا ہے تو پھر اچھے اچھے نام کاہے کے لے دو، کوئی اور نام دے دو بھائی۔ تو یہ ظاہری چمک دمک، یہ دھوکہ ہے، فریب ہے، سراب ہے۔ اور دوسری بات، اگر صرف آپ کی نگاہ میں یہی ایک مقصد ہے بیٹے کو ڈاکٹر، انجینئر اور فلاں فلاں بنانے میں، تو پھر قارون کا انجام ہمیشہ تازہ رکھنا۔ اس نے یہی کہا تھا، انما اوتیتہ علی علم عندی، یہ ساری دولت یہ اللہ کا کچھ نہیں، اس میں یہ سب جو میرے پاس ہے یہ میں نے اپنے ہنر سے کمایا ہے۔ ہاں، بہت سارے لوگ یہ بولی بولتے ہیں، بہت دماغ استعمال کیا ہے تب جا کر کے آیا، ایسے تھوڑو آیا ہے۔ قارون کی بولی بولتے ہیں، اور قارون کا انجام کیا ہوا؟ اللہ رب العالمین نے قیامت تک کے ایسے لوگوں کے لیے درس عبرت بنا دیا ہے، اس کو بھی دھسایا اور اس کی ساری دولت اور خزانہ اور جس پہ اسے ناز تھا سب کو دھسا دیا۔ فخسفنا بہ وبدارہ الارض، میں آپ سے یہی کہوں گا کہ آج جو مسلمانوں کی حالت خراب ہے، بدحالی ہے، وہ سب کے پیچھے اگر علاج آپ تلاش کریں گے، دینی تعلیم سے دوری۔ لہذا ہماری آپ کی ذمہ داری ہے کہ اپنی اولاد کے تئیں فکر مند ہوں اور رزق کا معاملہ اللہ کے حوالے کریں۔ اور میں نے دیکھا ہے، میرا تجربہ ہے کہ جیسے بھی کفایت شعاری سے عالم زندگی گزار لیتا ہے، بظاہر اس کے پاس فور ویلر نہیں ہوتا، اس کے پاس دو چار جائیداد اور زمین کے ٹکڑے نہیں ہوتے، اس کے پاس ایک خوبصورت محل نہیں ہوتا، لیکن جس سکون کے ساتھ وہ زندگی گزارتا ہے دوسرے لوگ نہیں گزار پاتے۔ وہ روکھا سوکھا کھا کر کے ہنستے کھیلتے مسکراتے اور وقت کے اوپر سکون کی نیند سوتے زندگی گزار لیتے۔ لہٰذا زندگی تو عارضی، اس کو عارضی ہی رہنے دو، اس کو ہمیشہ کی بنانے کے چکر میں آپ اپنا برا مت کرو، پوری امت اسی میں تباہ اور غرق ہے۔ وقت زیادہ ہو گیا، ورنہ میں ایک بہترین تشریح تھی وہ تشریح کرتا کہ اللہ رب العالمین نے اس روئے زمین پر بھی حکومت، سیادت، قیادت، خلافت، یہ سب تمہیں دینے کا وعدہ کیا ہے۔ ڈاکٹر بنانے کی شرط پہ نہیں، انجینئر بنانے کی شرط پہ نہیں، سائنٹسٹ بنانے کی شرط پر نہیں، اور تمام جو علوم دھلوم تمام چیزیں، ان سب کی شرط پہ نہیں، اس کو جوڑا ہے کس چیز سے؟ ایمان سے، عمل صالح سے، شرک سے، دوری سے، نماز کے قائم کرنے سے، زکوٰۃ کے ادا کرنے سے، رسول کی فرما برداری کرنے سے۔ اور یہ سب کہاں سے آئے گا؟ یہ سب مدرسوں سے ہی آئیں گے، یہ سب دینی تعلیم سے ہی آئے گا۔ اگر دنیا میں مسلمانوں کی حالات سدھارنا ہے تو پھر پرسنٹیج بڑھاؤ، ٹھیک ہے دنیاوی علوم میں بھی حصہ ہونا چاہیے، اس میں بھی اسپیشلسٹ کی ضرورت ہے، لیکن سب کے سب اسی میں اسپیشلسٹ بن جاؤ اور مدارس کو خالی کر دو غریبوں کے لیے، فقیروں کے لیے، میڈیم کلاس یا نچلے طبقے کے لوگوں کے لیے، ہاں تو پھر یہی حالات تمہارے رہیں گے اور یہ تصویر بدلنے والی نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو دین سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو دینی تعلیم اور دین کے عالم سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو اپنے بچوں کو دین کی تعلیم سے آراستہ اور پیراستہ